बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी लेबर कोर्ट्स में रोजाना 365 मुकदमा, सबसे ज्यादा शिकायत क्या रही हैं? सऊदी लेबर कोर्ट्स में पिछले साल दर्ज होने वाले मुकदमात में 14.5% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रोजाना की बुनियाद पर दर्ज होने वाले औसतन मुकदमात 365 रहे हैं। अल इक्तसादिया के मुताबिक गुज़श्ता साल 2024 में लेबर कोर्ट्स में दर्ज होने वाले मुकदमात की मजमूई तादाद 1,33,430 रही है। मुकदमात में सबसे ज़्यादा सैलरी जो और हकूक़ की मद में रहे हैं, जबकि दूसरे नंबर पर कारकुनों की जानब से तजर्बे की सनद के मुतालबात किए गए थे। सबसे कम बाहमी तनाज़ात के मुकदमात सामने आए, जिनमें तादीबी कार्रवाई पर की जाने वाली कटौती और दीगर इख्तलाफात शामिल थे। रियाज रीजन की अदालत में सबसे ज्यादा मुकदमात रिकॉर्ड किए गए, जिनका तनासुब 33% रहा। मक्का मुकरमा दर्ज होने वाले मुकदमात की तादाद 31,636, मस्जिद की रीजन में 21,424, जबकि अरबाहा में दर्ज होने वाले मुकदमात सबसे कम रहे, जिनकी तादाद 149 थी। लेबनान के नए सदर अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर सऊदी अरब जाएंगे। लेबनान के अवान सदर के हफ्ता को ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट की गई एक बयान के मुताबिक नौ मुंतखब सदर जोसेफ ऑन सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर सऊदी अरब का दौरा करेंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने एक फ़ोन कॉल के दौरान जोसेफ ऑन को उनके इंतखाब पर मुबारकबाद दी और उन्हें सऊदी फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ का तहनीती पैगाम भी दिया। सऊदी वली-ए-अहद ने मज़ीद तरक्की और खुशहाली की नेक तमन्नाओं के साथ जोसेफ ऑन और लेबनानी अवाम के लिए कामयाबियों की उम्मीद का भी इजहार किया है। सऊदी तरक्याती फंड ट्यूनिस में हस्पताल मंसूबे के लिए फंड्स फराहम करेगा। सऊदी तरक्याती फंड ने ट्यूनिस के सबीबा अल कसरीन और अल महदिया गवर्नरेट में हस्पतालों के मंसूबे को मुकम्मल करके हेल्थ केयर सेक्टर को मुस्तहकम करने के मुआहदों पर दस्तखत कर दिए। एसपी के मुताबिक सॉफ्ट लोन के जरिए ये फंडिंग की गई है। ये इकदाम दो तरफा ताल्लुकात को मुस्तहकम करने और ट्यूनिस में तरक्की की सपोर्ट के सऊदी अज़म को उजागर करता है। ज़ायरीन हरम जो है मोबाइल से तस्वीर बनाने में वक्त ज़ाया मत करें। मस्जिद हरम के इदारा अमूर हरमैन के शोबा अमूर दीना की जानब से ज़ायरीन ख़वातीन को पैगाम दिया गया है कि वो हरमैन में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत इलाही में गुजारें, दुरूस व कुरान के हलकों से इस्तेफ़ादा करें, अपने वक्त को मोबाइल की तस्वीर बनाने में ज़ाया ना करें। सबक न्यूज़ के मुताबिक इदारा अमूर हरमैन के दुनिया भर से आने वाली ज़ायर ख़वातीन के नाम अपने खसूसी पैगाम में कहा, हरम के तक़द्दुस का ख़ास ख्याल रखें, मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी में मुयस्सर आने वाले लम्हात को गनीमत जाने और कुरान पाक की तलावत और नवाफिल कसरत से अदा करें। मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी में मुख्तलिफ ज़ुबानों में दर्स व कुरान के खसूसी हल्के होते हैं, जिनसे इस्तेफादा करें ताकि इस्लाम की असल तालीमात से दुरुस्त तौर पर आगाह हो सकें। पैगाम में ज़ाहिर ख़वातीन को मुखातिब करते हुए मज़ीद कहा गया कि अजीज़ बहनों, इस बात का ख्याल रखें कि आप दुनिया के मुक़द्दस तरीन मकाम पर मौजूद हैं। यहाँ आपकी मौजूदगी बहुत अहम है, इसलिए इस मुक़द्दस मकाम के तक़द्दुस का ख़ास तौर पर ख्याल रखें। तवाफ़ व सई के दौरान इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि रश वाले मुकाम पर ना जाएं। ख़ास तौर पर मस्जिद हरम से बाहर निकलने के दौरान रश से गुरेज करें। ज़्यादा वक्त दुआ में सर्फ करें। अगर किसी दीनी मसले में उलझन का शिकार हैं तो हरम में मौजूद जो रहनुमा सेंटर्स हैं वहाँ से रुजू करें, अपना मसला बताएं, जहां आपकी दुरुस्त तौर पर रहनुमाई की जाएगी। सऊदी ओमान शाहराह पर गाड़ियों की हद रफ्तार क्या होगी? सऊदी रोड सिग्नल अथॉरिटी ने सऊदी अरब और ओमान को जोड़ने वाली सहराए रुबा अल खाली शाहराह पर गाड़ियों की हद रफ्तार में तब्दीली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एसपी के मुताबिक अथॉरिटी के बयान में कहा गया है कि शाहराह पर मुख्तलिफ मकामात पर जो हद रफ्तार है वो अलग है, जो शाहराहों के मोड़ और मकामात को देखते हुए माहिरीन ने तजवीज़ की है। शाहराह का आगाज अलबतहा रोड से होता है, जो सलवा से गुजरकर शीबा सेंटर तक जाती है। ये शाहराह 356 किलोमीटर तवील है, जो सऊदी अरब को ओमान से जोड़ती है। हाईवेज अथॉरिटी ने सऊदी ओमानी शाहराह पर मरकज शीबा से 10 किलोमीटर रुबा अल खाली चेक पोस्ट की जानब रफ्तार की इंतहाई हद 90 किलोमीटर फी घंटा थी, जिसे बढ़ाकर 100 किलोमीटर फी घंटा कर दिया गया है। रुबा अल खाली चेक पोस्ट तक 196 किलोमीटर की मुसाफत पर हद रफ्तार 90 किलोमीटर ही रहेगी। वाज़ेह है, सऊदी अरब और ओमान को जोड़ने वाली सड़क अरब के मशहूर रेगिस्तान रुबा अल खाली में तामीर की गई है, जो कि इंजीनियरिंग का एक शाहकार है। इस रास्ते में सहरा के खूबसूरत मनाजर देखने को मिलते हैं, जबकि रेत की वजह से सड़क पर गाड़ी चलाना दुश्वार होता है। इसलिए इस शाहराह पर हद रफ्तार को कम रखा गया है, ताकि किसी किस्म की मुश्किल सूरत हाल में ड्राइवर गाड़ी पर कंट्रोल रख सकें।
ریاض گرین انیشیٹو جو مہم ہے اس میں تھائی لینڈ کے سفارت خانے کا رضا کرانا اقدام۔ ریاض میں تھائی لینڈ کے سفارت خانے نے حال ہی میں ریاض کے مراد گورنریٹ میں واقع ابا سمری نیشنل پارک میں گرین انیشیٹو کے تحت شجرکاری کی رضا کرانا مہم میں حصہ لیا۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واز کے مطابق یہ پروگرام نیشنل سینٹر فار ویجیٹیشن کو ڈیولپمنٹ اینڈ کمبیٹنگ ڈیزرٹیفیکیشن کے تعاون سے منعقد کیا گیا، جو نیشنل گریننگ کا سیزن کا حصہ ہے۔ سعودی گرین انیشیٹو کے حوالے سے نیشنل گریننگ سیزن کا مقصد پودوں کی افزائش کو بہتر بنانا، زمین کے انحطاط کو روکنا اور مقامی طور پر بہتر نشوونما پانے والی اقسام کے درخت لگانا ہے۔ ریاض سیزن میں 16 ملین سے وزٹر تجاوز کر کے جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین کونسلر ترکی بن عبد المحسن آل شیخ نے اعلان کیا 2024 کے ریاض سیزن کے زائرین کی تعداد ایک بڑی کامیابی حاصل کی ہے اور زائرین کی تعداد 16 ملین تک پہنچ گئی ہے۔ یہ سیزن کی سرگرمیوں کی بڑھوتری کی عکاسی کرتا ہے جو گزشتہ اکتوبر میں شروع ہوئی تھی۔ سعودی عرب کے اندر اور باہر سے آنے والے لوگوں کی دلچسپی اپنی برقرار ہے۔ غیر معمولی ریاض سیزن کی کامیابی جو 16 ملین زائرین تک پہنچ چکی ہے ایک حیرت انگیز جو نتیجہ ہے، اور جس میں بہت سارے ایونٹ شامل ہیں، جس میں باکسنگ اور ریسلنگ کے میچز ہیں، انٹرنیشنل کانسرٹس ہیں، ریسٹورنٹ ہیں، دلکش پارکس ہیں۔ اس کے علاوہ کئی تفریحی تجربات ہیں جس کی وجہ سے اس میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ زائرین کی تعداد میں یہ بڑا اضافہ دوسرے سیمسٹر کی وسط مدتی چھٹیوں کے ساتھ ہی ہوا ہے، جس کے دوران عربیہ کے ٹیلوں کے علاقوں کو بھی کھولا گیا، جس نے کیمپنگ اور موسم سرما کے شوقین لوگوں کو بھی اپنی طرف متوجہ کیا۔ بالی ووڈ رن وے کا علاقہ جس نے ہوا بازی کی دنیا میں دلچسپی رکھنے والے زائرین کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ پبلک پلیس پر جھگڑا کرنے والوں کی ویڈیو سوشل میڈیا پر نظر آنے پر پولیس نے 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ریاض ریجن پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن اینڈ ریسرچ ڈپارٹمنٹ نے 2 افراد کو گرفتار کیا جو سوشل میڈیا پر ایک پبلک پلیس پر لڑتے ہوئے نظر آ رہے تھے، اور ان کو اس کے علاوہ واقعے کو جس کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر جس نے شائع کیا تھا اس کے خلاف بھی قانونی کارروائی مکمل کی جا رہی ہے۔ 50 لاکھ سعودی مسافر ایسی ایئر لائن کا استعمال کرتے ہیں جو دنیا میں بہترین کھانا پیش کرتی ہیں۔ 10 بین الاقوامی ہوائی کمپنیاں جو سالانہ 50 لاکھ سعودی مسافروں کو لے جاتی ہیں سب سے اوپر کی 10 ایئر لائنز میں شامل ہیں جو جہاز پر بہترین کھانا فراہم کرتی ہیں۔ اس کا اعلان مشہور ویب سائٹ گلوبل ٹیسٹ مارکر نے کیا ہے جو ہوائی جہازوں پر پیش کیے جانے والے کھانے کے معیار کو ٹریک کرتے ہیں دنیا میں اور جو کھانے کی نگرانی میں مہارت رکھتا ہے اور انٹرنیشنل سرٹیفکیٹس کے ساتھ جو باورچیوں کی نگرانی کرتا ہے جو کہ ایئر لائن کے کھانے بناتے ہیں۔ ویب سائٹ نے 2024 کے لیے گلوبل ٹیسٹ میکرز کا اعلان کیا ہے جس میں 10 ایئر لائنز جو ہیں وہ دکھائی گئی ہیں جنہوں جو جہاز پر بہترین کھانا فراہم کرتی ہیں، جس میں قطر، امارات اور ترکش ایئر لائنز اس لسٹ میں شامل ہے۔ اس میں آپ کو لسٹ بتاتے ہیں۔ قطر ایئر ویز ہے سب سے پہلے، اس میں ایمریٹس ایئر لائن ہے، ورجن اٹلانٹک ایئر ہے، ٹرکش ایئر لائنز ہے اور ایئر فرانس ہے۔ اس کے علاوہ ایئر لنکس ہے اور لفتھانزا ایئر لائن ہے، اور اس کے علاوہ آگے بات کریں تو KLM رائل ڈچ ایئر لائن ہے، برٹش ایئر ویز ہے اس کا نام یہاں پر دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ ایئر میکسیکو بھی اس میں شامل ہے۔ یہ ٹاپ 10 کی جو ایئر لائنز ہیں جو انہوں نے بتائی ہیں جن میں بہترین کھانا وہ سرو کیا جاتا ہے۔ ایک ہفتے میں 19,000 غیر قانونی تارکین بھی گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 19,418 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ گرفتاریاں 2 جنوری سے 8 جنوری کے درمیان ہوئیں۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی کمیٹی نے کہا کہ کل گرفتار ہونے والوں میں سے 11,787 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے، 4,380 سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے، جبکہ 3,251 تارکین لیبر لا کی خلاف ورزی میں ملوث تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 1,221 افراد گرفتار ہوئے جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہوئے 136 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ کمیٹی نے کہا غیر قانونی تارکین کو سہولت دینے پر 19 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ غیر قانونی تارکین کو کسی بھی قسم کی سہولت فراہم کرنا سنگین جرم ہے جس پر 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ بھارت کی جواہر لال نہرو یونیورسٹی سعودی ویژن 2030 کے بارے میں 5 روزہ کورس کی میزبانی کرے گی۔ انڈیا کی جواہر لال نہرو یونیورسٹی سعودی عرب کے ویژن 2030 کے بارے میں خصوصی کورس کی میزبانی کرے گی تاکہ انڈیا میں سعودی عرب کے ٹرانسفارمیشن پروگرام اور ویژن 2030 کے بارے میں نئی نسل کو آگاہ کیا جائے اور دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو مزید گہرا کیا جائے۔ واضح رہے جواہر لال نہرو یونیورسٹی انڈیا کی عظیم یونیورسٹیز میں سے ایک ہے۔ 5 دن پر مشتمل اس کورس کی میزبانی کا اہتمام یونیورسٹی نے بھارت کی وزارت تعلیم اور حکومت کے گلوبل انیشیٹو آف
جو اکیڈمک نیٹ ورک ہے اس کے تعاون سے کیا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔